الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. وقال تبارك وتعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. معزز السامعين، الله تبارك وتعالى نے اس سورت کے اندر بعض چیزوں کی قسم کھائی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے فجر کے وقت کی قسم کھائی ہے اور 10 راتوں کی قسم کھائی ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالی نے عبرت حاصل کرنے کے لیے قوم عاد اور قوم ثمود کا بھی تذکرہ کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو جو پیدا کیا ہے وہ حقیقت میں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا ہے: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. میں نے انسانوں کو اور جنوں کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت اور میری بندگی کریں. اسی مقصد کے تحت اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اس دنیا میں بسایا، اس دنیا میں اپنا خلیفہ اور جانشین بنایا، اور اس دنیا کو آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد سے آباد کیا ہے. تو انسان کی تخلیق کا مقصد جو ہے وہ اللہ کی عبادت اور بندگی کرنا ہے. لیکن جب اس دنیا کے اندر انسان ہے اور وہ 24 گھنٹے اللہ کی عبادت اور بندگی کرتا رہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ بہت سی ضروریات بھی رکھی ہیں، بہت سی حاجتیں رکھی ہیں. ان کو اپنا پیٹ بھی پالنا ہے، اپنے گھر کا انتظام بھی کرنا ہے، اپنے لیے لباس اور پوشاک کا بھی انتظام کرنا ہے، اپنے بیوی اور بچوں کا بھی انتظام کرنا ہے. اس دنیا کے اندر ہے تو اس دنیا کی جتنی بھی ضروریات ہیں اس کو پوری کرنی ہے. خود اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے کہ دنیا کے اندر یہ ساری چیزیں جو ہم نے بنائی ہے وہ تمہارے فائدے کے لیے بنائی ہے، تم اس سے فائدہ اٹھاؤ. تو جب اللہ تعالی نے اس دنیا کے اندر یہ ساری چیزیں بنائی ہیں ہمارے فائدے کے لیے اور اس سے ہمیں فائدہ اٹھانے کے لیے، تو اس سے فائدہ اٹھانے میں ہمیں وقت بھی صرف کرنا پڑے گا، ہمیں دنیا کے اندر مشغول ہونا پڑے گا، ہمیں کاروبار کے اندر لگنا پڑے گا، ہمیں رزق کی تلاش کرنی ہوگی. جب انسان جو دنیا کے جھمیلوں کے اندر، اس کے دھندوں کے اندر انسان جو ہے مشغول ہوگا، تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے اندر غفلت پیدا ہوگی اور اس کے دلوں کے اوپر زنگ پیدا ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالی نے بعض اوقات کو اور بعض مقامات کو اللہ تبارک و تعالی نے خاص اہمیت اور خاص تقدس عطا کر دیا،
ان مقامات کو اور ان ایام کو اور ان لمحات کو ان گھڑیوں کو اللہ تبارک و تعالی نے منتخب کر لیا کہ تم ان اوقات کے اندر ان مقامات کے اندر اللہ کو یاد کر لیا کرو، اللہ کی عبادت اور بندگی کر لیا کرو. تم جو اللہ سے دور ہو رہے ہو، تمہارے اندر جو غفلت کی کیفیت پیدا ہو رہی ہے اور تمہیں جو اللہ سے ایک دوری اور فاصلہ جو ہے ہو گیا ہے دنیا کے جھمیلوں میں پڑنے کی وجہ سے، وہ فاصلے قریب ہو جائیں گے، وہ فاصلے دور ہو جائیں گے اور تم اثر ہے نا اللہ سے قریب ہو جاؤ گے. اللہ سے جو ہمارا رابطہ ہونا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو ہمارا رشتہ مضبوط ہونا چاہیے، جب وہ رشتہ کمزور پڑنے لگتا ہے اور وہ انسان کی مجبوری ہے، وہ ضروریات اللہ تعالیٰ نے خود انسان کے اندر رکھ دی ہے اور اللہ کو معلوم ہے کہ وہ جب دنیا کے اندر جائے گا، دنیا میں وہ مشغول ہوگا، وہ کاروبار کرے گا، دنیا کے جھمیلوں میں پڑے گا، تو اس کے اندر غفلت پیدا ہوگی لازمی طور پہ. آج جب غفلت پیدا ہوگی تو ہم سے جتنا قریب ہونا چاہیے وہ دور ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض اوقات اور بعض لمحات اور بعض گھڑیوں کو ایسا رکھ دیا، منتخب فرما لیا کہ ان لمحات کے اندر، ان مقامات کے اندر تم مجھے یاد کر لیا کرو، میری بندگی کر لیا کرو، میری عبادت کر لیا کرو، اور ہم جیسا کہاں ویسا کر لیا کرو تو ہم سے قریب آ جاؤ گے، ہمارا تمہارا رشتہ مضبوط ہو جائے. ان مقامات میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیت اللہ کو رکھا ہے کہ حج کے زمانے کے اندر ساری دنیا سے، پورے روئے زمین کے خطے سے، مشرق ہو یا مغرب، شمال ہو یا جنوب، ساری دنیا سے جیسے کہ لوگ پروانہ وار کھینچے چلے آ رہے ہوں، گویا کہ یہ کعبۃ اللہ کیا ہے کہ ایک مقناطیس ہے جو سارے مسلمانوں کو اپنی طرف کھینچ کر کے لے کر کے آ رہا ہے. یہ وہ گھڑی ہے کہ 30 لاکھ سے زیادہ کا مجمع کسی ایک ملک کے نہیں بلکہ دنیا کے ہر ملک سے، چاہے وہ ملک مسلمانوں کا ہو یا غیر مسلموں کا ہو، کسی بھی مذہب کا ہو، جہاں بھی مسلمان آباد ہے وہاں سے مسلمان کھچ کر کے مکہ جو ہے پہنچ رہا ہے. یہ اس کی مقناطیسیت ہے، اس کی جاذبیت ہے اور اس کی کشش ہے کہ ساری جگہ سے، ساری دنیا کے گوشے گوشے سے، ہر چہار جانب سے کھچ کر کے مسلمان مکہ پہنچ رہے اور کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مقام کے اندر وہ خصوصیت رکھا کہ وہاں ایک نماز اگر کوئی پڑھتا ہے تو اس کو 1 لاکھ نماز کا ثواب ملتا، ایک نماز اگر کوئی شخص پڑھ لیتا تو اس کو 1 لاکھ نماز کا ثواب ملتا، اگر کوئی شخص 10 نماز پڑھتا ہے، اور 10 نماز پڑھتا ہی ہے انسان، اس سے زیادہ پڑھتا تو 10 لاکھ ثواب جو ہے اس کو حاصل ہوں گے، اور اگر کوئی 1 مہینے تک جو ہے وہاں رہ کر کے عبادت کرے تو اس کو کتنے لاکھ، کتنے کروڑ کا جو ہے ثواب ملے گا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو اپنے سے قریب کرنے کے لیے اپنا رشتہ جو بندوں سے ہے اللہ کا، اس کو مضبوط کرنے کے لیے، اس کو قوت بخشنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا یہ ذریعہ نکالا. اللہ تعالیٰ نے اس کا یہ ذریعہ نکالا کہ اگر ہم سے دور جا رہے ہو تو یہ کر لو، ہم سے قریب آ جاؤ گے، ہمارا رشتہ تم سے مضبوط ہو جائے گا. اگر تم گناہوں کے اندر لت پت ہو، آ جاؤ، ہم تمہارے گناہوں کو دھو دیں گے اور تمہارے اجر اور ثواب کو ہم بڑھا دیں گے. یہ مقام کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ تاثیر رکھی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس مقام کو منتخب کر لیا
ایسا ہی اللہ تبارک و تعالی نے یہ ذی الحجہ کے یہ دس ایام جو ہیں, یہ ذی الحجہ کے دس ایام جو ہیں جس کی آج چار تاریخ ہو چکی ہے, صرف چھ دن باقی ہیں, اس کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے اپنی عبادت کے لیے منتخب کر لیا. اس کی اہمیت کا اندازہ انسان اس سے کر سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کے اندر ان دس ایام کی, ان دس راتوں کی اللہ تعالی نے قسم کھائی. قسم ہے فجر کی, وليالي عشر, اور دس راتوں کی. مفسرین نے کہا, محدثین نے کہا کہ دس راتیں جو ہے یہ ذی الحجہ کی یہی ابتدائی عشر اول ہے, اللہ نے اس کی قسم کھائی. حدیث کے اندر آتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان دس ایام میں سے جو نو ایام میں, دسواں تو عید ہوگا, عید کے اندر روزہ نہیں رکھ سکتے, ان نو دنوں کا ایک روزہ ایک سال کے روزے کے برابر ہے. ایک دن کا روزہ ایک سال کے روزے کے برابر ہے. انسان پورے سال ایک دن چھوڑے بغیر اگر روزہ رکھتا ہے, اس کو جتنا ثواب ملے گا ایک سال کا, ان ایام میں اگر ایک دن روزہ رکھ لیتا ہے تو اس کو ایک سال کا ثواب ملے گا. اگر کوئی اس کے نو دنوں روزہ رکھ لیتا ہے تو اس کو نو سال کا, نو سال کے روزے کا اس سے ثواب ملے گا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے کتنا کتنا فائدہ مند اور کتنا مفید اور کتنا ہمارے اوپر رحم ہے, اللہ کا کرم ہے کہ اس نے ہمارے لیے نسخہ تجویز کیا. اور صرف دن ہی نہیں کہ روزہ دن میں رکھا جاتا, حدیث کے اندر آتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کی راتیں جو ہے وہ شب قدر کی رات کے برابر ہے, لیلۃ القدر کے برابر ہے, اور لیلۃ القدر جو ہے وہ خیر من الف شہر ہے, ایک ہزار مہینے سے بڑھ کر کے اس رات کی عبادت ایک ہزار مہینے سے بڑھ کر کے ہے. اور لیلۃ القدر کے مساوی جو ہے اس کی ایک رات, تو دس رات اگر ہم جو ہے عبادت کر لیں تو دس لیلۃ القدر ہمیں حاصل ہو جائے گا, ہمیں مل جائے گا. یہ اللہ کا کتنا جو ہے کتنی بڑی رحمت, یہ اللہ کا کتنا کرم ہے ہمارے اوپر کہ ہمارے لیے جو ہم گناہوں کے اندر ہر وقت مبتلا رہتے ہیں, ڈوبے رہتے ہیں, اللہ نے ہماری مغفرت کا کیسا سامان کیا. یہ دس دن ہم عبادت کر لیں, روزے رکھ لیں, نو سال کے ہمیں روزے حاصل ہوں گے, اور دس لیلۃ القدر ہم کو حاصل ہو جائے, دس لیلۃ القدر ہم کو حاصل ہو جائیں گے. ایسے یہ جو پہلا عشرہ ہے یہ بڑا ہی عظمت والا, بڑا ہی تقدس والا اور بڑا ہی برکت والا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من ایام بعد رمضان العمل الصالح فيه احب الى الله من هذه العشر الاوائل. اللہ کے نزدیک رمضان کے بعد, رمضان کے بعد اللہ کے نزدیک کوئی سا بھی عمل, کوئی سی بھی عبادت اللہ کے نزدیک اتنی محبوب نہیں جو اس دس راتوں اور ان دس دنوں کے اندر عبادت کا ہے. یہ اللہ کے نزدیک کتنا مقدس ایام ہے, کتنا مقدس دن ہے, کتنی عظمت والی ہے, عام مسلمانوں کو اس کا اندازہ نہیں. جیسے شوال آتا گزر جاتا, جیسے ذوالقعدہ آتا گزر جاتا, اور جیسے دوسرے مہینے آتے اور وہ گزر جاتے, اسی طریقے سے ذی الحجہ کا مہینہ بھی آتا اور گزر جاتا
اور ہمیں اس کی اہمیت اور اس کی قدر و منزلت کا اندازہ نہیں ہوتا. حالانکہ اہل علم علماء خطبہ اپنے تقریروں میں، اپنی تحریروں میں، اپنے بیانات میں بتاتے رہتے ہیں اس کے بارے میں، لیکن اس کے باوجود عام مسلمانوں کا کے اندر اس کا عزت اور اس کا احترام کرنے کا وہ اہتمام نہیں ہوتا جو اور دوسروں کا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے رمضان کے مہینے کو، پورے مہینے کو بڑے برکت والا اور عظمت والا اور تقدس والا بنایا. اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو منتخب کیا، رحمت اور مغفرت اور جہنم سے خلاصی کا مہینہ بنایا. ہم اس کا اہتمام کرتے ہیں ہم سے جس قدر ہو سکتا، لیکن اتنے ہی عظمت والا اور اتنے ہی تقدس والا اور اتنے ہی برکت والا اور اتنے ہی رحمت والا یہ پورا مہینہ نہیں بلکہ صرف 10 دن ہے، لیکن ہم سے اس کے اندر جو ہے بڑی کوتاہیاں ہو رہی ہے، آتا اور چلا جاتا، گزر جاتا، اور ہم اس کا اہتمام نہیں کر پاتے. ان 10 دنوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض مخصوص عبادتیں مختص کی ہیں جو انہی ایام کے اندر ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ نے انہی ایام کے اندر، اسی مہینے کے اندر، اس ذیلچے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج کو رکھا ہے، اور حج کا سب سے اہم رکن جو وقوف عرفہ ہے وہ اسی پہلے عشرے کے اندر ہے، 9 تاریخ کو ہے، اور 10ویں کو جو ہے عید ہوتی، اور وہاں جو ہے حاجی رمی جمارات کرتے ہیں، طواف زیارت کرتے ہیں، اور مینا کے اندر ان کا قیام ہوتا ہے. تو الحج عرفہ، حج تو اصل میں نام ہے وقوف عرفہ کا، تو حج کا سب سے اہم رکن جو ہے ذی‌الحجہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اسی دن کو رکھا ہے. عرفہ آج بھی ہے، عرفات کا میدان آج بھی ہے، اس جگہ کے اندر کوئی خاصیت نہیں، اس جگہ کے اندر کوئی ایسا جو ہے چیز نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے اس کے اندر تقدس ہو. اس مقام کے اندر کوئی ایسا رکھا ہوا نہیں ہے. آج اگر کوئی جا کر کے اس کے اندر صبح سے لے کر کے شام تک بیٹھ کر کے عبادت کرتا رہے، اس کو وہ اجر مل جائے گا، اس کو کچھ حاصل ہونے والا نہیں. لیکن 9 ذوالحجہ کو حاجی حج کا احرام باندھ کر کے، اس کی نیت کر کے جب وہاں پہ وقوف کرتا ہے، وہاں ٹھہرتا ہے 9 ذوالحجہ کو، تو وہاں سے نکلتا نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی بخشش کر دیتے ہیں، اس کی مغفرت ہو جاتی. یہ اسی دن کے ساتھ خاص ہے، نہ اس سے پہلے ہے نہ اس کے بعد ہے، 9 ذوالحجہ ہی تو ہے. اگر کوئی چاہے کہ ہم پیش بھی ذی‌قعدہ کے اندر وہاں جا کر کے جو ہے وقوف کر لیں، یا ذی‌الحجہ ہی کہ پہلی، دوسری، تیسری، چوتھی تاریخ کو جا کر کے کر لیں، نہیں ہو سکتا. اللہ نے اس کو منتخب کیا ہے، اس کو مقدس بنایا ہے، اس کی عظمت رکھی ہے اسی تاریخ کے ساتھ، 9 ذوالحجہ کے ساتھ، نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کے اندر تقدس جو پیدا ہوتا وہ صرف اور صرف اللہ کے حکم کی بنیاد پہ، صرف اللہ کے اس کے منتخب کر لینے کی بنیاد پہ یہ تقدس آتا ہے. دن تو سب برابر ہیں، جس وقت سورج طلوع ہوتا ہر روز اس کا وقت وہی ہوتا، غروب کا وقت وہی ہوتا، ہر روز دن آتے پھر چاہے دن گزر جاتا پھر رات آتی، سارے ایام جو ہے وہ برابر ہیں. دیکھنے میں بظاہر اس کے اندر ایک دن کو دوسرے دن سے کوئی امتیاز نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جمعہ کو سید الایام قرار دیا. کل بھی جو ہے دن گزرا ہے اور کل بھی گزرے گا، آج کے دن میں اور اس کے دن میں جو ہے کیا ہے، کوئی فرق ہے کہ آج کے دن روشنی کم ہے اور دوسرے کے دن روشنی زیادہ؟ ایسا نہیں.
سورج کی تباہت ویسے ہی ہوتی ہے، رات کی تاریخی ویسے ہی ہوتی ہے، ہر چیز ہوائیں ویسے ہی چلتی، ساری چیزیں ایک ہی ہیں، بظاہر اس کے اندر کوئی فرق نہیں ہوتا، لیکن چونکہ جمعہ کو اللہ تعالیٰ نے منتخب کر لیا اس لیے اس کے اندر وہ تقدس پیدا ہو گیا. ایسے ہی اس مہینے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادت کے لیے منتخب کر لیا، اپنی عبادت کے لیے منتخب کر لیا اللہ تعالیٰ نے، اس لیے اس کے اندر جو ہے تقدس پیدا ہو گیا، یہ مقدس ہو گیا مہینہ، عظمت والا ہو گیا. عرفہ کے اندر کچھ رکھا ہوا نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے نوزل ہجے کو منتخب کر لیا وہاں وقوف کرنے کے لیے، تب اس کے اندر نوزل ہجے کے اندر وہ تقدس پیدا ہو گیا. اگر کوئی پہلے کریں کچھ بھی حاصل نہیں ہونے والا، بعد میں کریں کچھ حاصل ہونے والا نہیں، عرفہ کا میدان ہو چاہیے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کو منتخب کیا عبادت کے لیے، اس کے انتخاب کی بنیاد پہ، اس کے مقرر کرنے کی بنیاد پہ، انہیں لمحات کے اندر، انہیں تاریخوں کے اندر، انہیں اوقات کے اندر، اس کے اندر وہ تقدس پیدا ہوتا. اب حاجی کی مشابہت کے لیے اللہ تبارک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسے کہ عشر اول کے اندر، کہ جس کو قربانی کرنی ہے چاہے واجب ہو چاہے نفل ہو، چاہے ہمارے اوپر قربانی کرنا واجب ہو، ہم صاحب نصاب ہو یا ہم صاحب نصاب نہیں ہے، لیکن قربانی کرنے کا ہمارا ارادہ ہے نفلی قربانی کرنے کا، تو جو نفلی یا جو ہے واجب قربانی کرنے کا ارادہ رکھتے ہوں، ان کے لیے مستحب یہ ہے کہ ذوالحجہ کا چاند طلوع ہونے کے بعد سے لے کر کے قربانی تک وہ اپنے بال نہ کٹائیں، اپنے ناخن نہ تراشیں. مشابہت کہتے ہیں کہ حالت احرام کے اندر جو لوگ ہوتے ہیں، حالت احرام میں بعض چیزیں ممنوع ہو جاتی ہیں. نماز کا جب تحریمہ باندھتا ہے انسان، جب تحریمہ باندھتا ہے، یہ بھی احرام ہوتا، نماز کا جب تحریمہ باندھ لیتا تو نماز سے خارج، نماز سے باہر انسان گفتگو کر سکتا تھا، بات چیت کر سکتا تھا، کھا سکتا تھا، پی سکتا تھا اور دوسری حرکتیں کر سکتا تھا، لیکن جب نماز کا احرام باندھ لیتا تو یہ ساری چیزیں ممنوع ہو جاتی. اسی طریقے سے بہت سی چیزیں حلال تھیں، لیکن جب اس نے حج کا احرام باندھ لیا تو بہت سی چیزیں اس کے اوپر کیا ہو جاتی ہیں، ممنوع ہو جاتی ہیں، اس کے لیے کرنا درست نہیں ہوتا. ان میں سے ایک یہ ہے کہ وہ بال تراش نہیں سکتا، وہ ناخن تراش نہیں سکتا، بال نہیں کٹا سکتا، خوشبو نہیں لگا سکتا، یہ سب چیزیں اس کے لیے جو ہے منع ہو جاتی ہیں. تو ان حاجی جو احرام کے اندر ہوتے ہیں، ان سے مشابہت اختیار کرنے کے لیے ہمیں یہ حکم دیا گیا کہ ہم بھی جو ہے کیا کریں، اپنے بال نہ کٹائیں، اپنے ناخن نہ تراشیں. تو ان سے مشابہت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بڑا فضل ہے، بڑا کرم ہے، بڑی عنایت ہے ان لوگوں کے اوپر جن کو اللہ تعالیٰ نے حج کے لیے بلایا. لیکن بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے دل کے اندر تمنا ہے، تڑپ ہے کہ کاش کہ ہمارے اندر بھی استطاعت ہوتی تو ہم بھی جو ہے حج کرتے، ہم بھی مکہ جاتے اور ہم بھی جو ہے طواف کرتے، ہم بھی عرفہ کے اندر وقوف کرتے، ہم بھی منیٰ کے اندر جاتے، ہم بھی مزدلفہ کے اندر جاتے، ہم بھی کیا ہے ارکان حج ادا کرتے. ان کی تمنا ہے لیکن ان کے اندر استطاعت نہیں ہے، ان کے اندر اتنی قدرت نہیں ہے کہ وہ جا سکے، اتنا مال نہیں ہے کہ وہ جا سکے، یا مال ہے لیکن بعض ایسے آدھار ہیں، ذمہ داریاں ہیں کہ جن کی وجہ سے، ان ذمہ داریوں کی وجہ سے اور دوسرے آدھار کی بنیاد پہ، حضر کی بنیاد پہ وہ جانے کے اوپر قدرت نہیں رکھتے ہیں، وہ نہیں جا سکتے. لیکن ان کے اندر دل میں خواہش ہے، تمنا ہے، تڑپ ہے کہ کاش کہ ہمیں موقع ملتا تو ہم بھی جو ہے حج کے اوپر چلے جاتے. اب ایک شخص ہے جو تمنا کر رہا ہے حج کی، صرف مال نہ ہونے کی وجہ سے وہ حج نہیں کر پا رہا، مال پورا نہیں یا اتنا مال ہے کہ اگر وہ کیا وہ خرچ کر کے وہ چلا بھی جائے تو یہاں جو بال بچے ہیں، بیوی ہے، بچے ہیں، گھر کا خرچ ہے، یہ دشوار ہو جائے گا، پریشانی کے اندر پڑ جائیں گے، وہ سب جو ہے حج کے اوپر نہیں لگا سکتے.
تو ان کی وجہ سے اب وہ اپنا مال جو ہے وہ اتنا ان کے پاس نہیں ہے تو وہ خرچ کر کے حج کے اوپر جا سکیں. دل تڑپ کر کے جو ہے رہ جاتا, وہ بے چین ہو جاتا, جانا چاہتا نہیں جاتا. کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسے بندے کے اوپر رحم نہیں آئے گا؟ ایک شخص ہے کہ جس کو اللہ نے مال دیا ہے, وہ مال کی وجہ سے وہ چلا گیا. ایک شخص وہ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے صحت دیا اور اس کے صحت کی بنیاد پر حج کے لیے چلا گیا. ایک وہ شخص ہے کہ جس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کوئی ذمہ داریاں نہیں رکھی تھی, وہ بے فکر تھا اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ چلا گیا اور حج کے اندر شریک ہو رہا ہے اور کیا ہے وہ ثواب لوٹ رہا ہے. وہ اللہ کی رحمتوں سے مستفید ہو رہا ہے, اللہ کی رحمتوں کی جو بارش برس رہی ہے اسے مستفید ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس بندے کے اوپر نہیں دیکھیں گے, نظر نہیں کریں گے کہ یہ بندہ بھی تو حج کرنا چاہ رہا ہے, اس کے اندر بھی تو طرف ہے, اس کے اندر بھی تو چاہت ہے, یہ بھی جاننا جانا چاہتا ہے, لیکن بس اتنا ہے کہ یہ مشغولیت نے اس کو جو مجبور کر دیا, مالی حیثیت نے اس کو مجبور کر دیا. تو اللہ کو اس بندے کے اوپر ترس نہیں آئے گا کہ ہم اس کو نواز رہے ہیں اور اس کو جو محروم کر دیں. اللہ تعالیٰ اس کو بھی محروم نہیں کریں. اگر ہمارے اندر طرف ہے, خواہش ہے, ہم جانا چاہتے ہیں اور کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں جا سکے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں محروم نہیں رکھا, اللہ ہمیں محروم نہیں رکھے گا, بلکہ اس کے کچھ نہ کچھ جو وہاں بارش برس رہی ہے رحمت اور مغفرت اور عنایت اور اس کے کچھ نہ کچھ چھٹے ہمیں بھی حاصل ہو جائیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لیے ان سے مشابہت اختیار کرنے کے لیے یہ کہا کہ جیسے وہ لوگ اپنا بال نہیں تراش سکتے, اپنا ناخن جو نہیں کٹا سکتے, تم بھی جو ہے ان کی مشابہت اختیار کر لو, تمہارے اندر بھی تمنا ہے. ان کے اوپر اگر کیا ہے مسلا دھار بارش ہوگی تو اس کے چھینکے تم کو جو ہے کچھ نہ کچھ حاصل ہو جائیں گے, کچھ نہ کچھ تمہاری جو اس کے جو ہے تو فیل رہا مل جائے گا. یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اور عنایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی ان کی جو حاصل ہو رہا ہے منفعت ہے فائدے دنیا اور آخرت کی, اس سے مستفید ہونے کا ایک طریقہ ہمیں نہیں بتا دیا. ایک تو یہ ہے کہ یہ کرنا ہے, دوسرے سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو حج تمتع کرتے ہیں یا حج اقران کرتے ہیں, یعنی حج اور عمرہ دونوں کرتے ہیں ایک ساتھ, حج افراد تو وہ ہے کہ جس میں صرف حج کی نیت سے جاتے اور اس کے بعد حج کر لیتے, ان کے اوپر قربانی نہیں. لیکن جو حج تمتع کرتے ہیں یا حج اقران کرتے ہیں, یعنی اس میں حج بھی ہوتا اور عمرہ بھی ہوتا, فرق اتنا ہے کہ تمتع کے اندر جو ہے وہ عمرہ کرنے کے بعد احرام سے نکل جاتے اور حج کے لیے الگ سے احرام باندھتے اور ذی الحجہ کو اور وہاں سے لگا جاتے, احرام سے نکل جاتے تمتع کے اندر اور دوسرا احرام باندھتے. اور حج قران کے اندر یہ ہے کہ جس احرام میں جاتے ہیں اور اس میں جو ہے وہ عمرہ کرتے ہیں, عمرہ کرنے کے بعد اس احرام سے نکلتے نہیں بلکہ اسی احرام کے اندر رہتے ہیں اور اسی احرام سے حج بھی کرتے ہیں. ان دونوں کے اوپر, جو تمتع کرنے والے ہیں اور جو قران کرنے والے ہیں, ان کے اوپر قربانی. اور عام طور پہ لوگ یہی کرتے ہیں, دور سے جانے والے جتنے بھی ہوتے وہ قران بھی آج کل نہیں کرتے بلکہ وہ تمتع ہی کرتے, پہلے جا کر کے عمرے سے فارغ ہو لیے, پھر حج کا جب زمانہ آیا تو اس کے بعد حج کا احرام باندھ کر کے اس کے بعد حج کر لیتے ہیں, ان کے لیے قربانی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے بھی قربانی رکھا, قربانی رکھا ہمارے لیے بھی کہ تم نے قربانی کر لو, جس طرح ان کو ثواب حاصل ہوگا تو میں کیا ہوگا ثواب حاصل ہوگا. اب قربانی کی بڑی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اہمیت جو ہے ذکر کی ہے. ہم قربانی کرتے ہیں کاہے کے لیے, تو پڑوس کے اندر جو ہے قربانی ہو رہی ہے اس لیے ہم کو بھی کر لینا چاہیے, ورنہ دوسرے جو پاس پڑوس والے کیا کہیں گے, ان کے پاس مال نہیں ہے اس لیے شاید بیچارے کے پاس کچھ نہیں ہے اس لیے اس نے قربانی نہیں کیا. بھائی دکھاوے کے لیے قربانی نہیں ہوتی, قربانی جو ہوتی ہے وہ اللہ کے لیے ہوتی ہے, اللہ کے رضا اور خوشنودی کے لیے ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قربانی کے دن اللہ کے نزدیک کوئی بھی عمل خون بہانے سے زیادہ جو ہے محبوب نہیں. مقصد صرف کیا گوشت کھانا, گوشت کھانا مقصود نہیں ہے, دکھاوا نہیں ہے, پڑوسیوں کا مقابلہ کرنا نہیں ہے,
اور ہمارے جو ہے دوسرے سامنے والے نے کیا ہے 20,000 کا بکرا لایا ہے، تو ارے اگر ہم نے 10,000 کا لایا تو ہماری ناک کٹ جائے گی، لوگ کہیں گے کہہ رہے یہ تو کمتر درجے کا ہے، ان کے اوپر بڑھ چڑھ کر کے ہم اس میں 20 کا لایا تو ہم 30 کا لے کر کے آئیں گے، اس میں 30 کا لایا تو ہم 40 کا لے کر کے آئیں گے۔ یہ دکھاوے والا جو ہے قربانی ہے، یہ دکھانے کی قربانی جو ہے وہ کرامت نہیں ہے۔ جو کام غیر اللہ کے لیے ہو وہ شرک، وہ شرک، یہاں تک کہ نماز بھی اگر کوئی پڑھتا ہے، من صلی یرائی، اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے دکھانے کے لیے کہ دوسرا دیکھ کر کے کہ بڑا نمازی ہے یہ، تو اس نے فقط شرک باللہ، اس نے کیا کیا؟ شرک کیا۔ تو ریا جو ہے یہ شرک ہے۔ اگر ہم قربانی کرتے ہیں اور وہ بھی کام کے لیے، دکھانے کے لیے، اپنے آپ کو بڑا ظاہر کرنے کے لیے، دولت مند جو ہے باور کرانے کے لیے، یا پیسے والا یا اونچی حیثیت، اپنی حیثیت کو دکھلانے کے لیے، تو یہ ہماری قربانی جو ہے ہمارے لیے بوال تو بنے گی، ہمارے انکار ثواب نہیں بنے گا۔ قربانی ہوتی جو ہے آج کس کے لیے؟ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، ہماری نماز ہو، ہماری عبادتیں ہو، ہماری قربانیاں ہو، ہمارا جینا ہو، ہمارا مرنا ہو، یہ سب کس کے لیے ہے؟ للہ رب العالمین، اللہ کے لیے جو ساری جہان کا پروردگار ہے۔ قربانی دکھانے کے لیے نہیں ہونی چاہیے، مقابلے کے لیے نہیں ہونی چاہیے۔ اگر کوئی شخص قربانی کرتا ہے اور اس کا ایک بوٹی بھی کسی کو نہیں دیتا تو اس کے قربانی کے ثواب کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس لیے کہ قربانی کا مقصد ویسٹ نہیں ہے، قربانی کا مقصد کسی کو دکھانا نہیں ہے، قربانی کا مقصد ہی اس کے گلے کے اوپر چھری پھیرنا ہے اللہ کے واسطے، رضا الہی کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، تقرب کے لیے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے مقصد سے، اللہ کے حکم کی تعمیل میں صرف خون بہانا مقصود ہے۔ اسے اس کے اوپر اگر اس کا ایک بوٹی، اس کا جو 10 گرام بھی، 1 گرام بھی اگر کسی کو نہیں دیا، خود کھا لیا، تو بھی اس کی قربانی کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اس کے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ افضل یہ ہے کہ اس کے 3 حصے کرے، بہتر یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، بہتر یہ ہے کہ اس کے 3 حصے کرے، غریبوں میں تقسیم کرے، سب اپنے پاس ذخیرہ کر کے نہ رکھ لے، کہ قربانی کا زمانہ آنے سے پہلے پالے، اور جانور آنے سے پہلے ڈیپ فریزر کا انتظام پہلے ہو، اور پھر اس کے بعد چاہے بڑا ہو چاہے چھوٹا جانور، اور اس کو جو ہے کرے، اور اس میں سے جو ہے 100 گرام جو ہے پاس پڑوس میں تقسیم کر دے، اور باقیہ سارا اپنے ڈیپ فریزر میں رکھ کر کے، اور پورے سال اس سے جو ہے استفادہ کرے۔ اگر ایسا نہیں کرنا چاہیے، ایسا نہیں کرے، بلکہ غریبوں کے اندر اس کو تقسیم کرے، وہ بھی ثواب ملے گا۔ اور ان ایام کے اندر جو ہے، یہ 10 دنوں کے اندر جو ہے، ہر کام کے اندر ثواب تو جو ہے بڑھ جاتا ہے نا، قرآن کے اندر ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہر کیا ہے نیکی کا عمل جو ہے 10 گنا بڑھ کر کے جو ہے ملتا، تو یہ جب کیا غریبوں کو دے گا تو اس کا ثواب بھی کیا ہے، ایک عمل ہوگا اس کا گنا 10 گنا بڑھ کر کے ملے گا۔ اور ایسے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ایام کو بڑے تقدس والا مقدس بنایا ہے، اس کے اندر اجر و ثواب کو بڑھایا ہے، تو اس کا ثواب تو ملے گا، لیکن فی نفس قربانی کے اوپر اگر جمع کر کے رکھتا ہے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، قربانی کا پورا پورا ثواب اس کو ملے گا۔ تو ہر انسان کو ایک تو یہ ہے کہ ان ایام کے اندر 10 دنوں کے اندر روزے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ ایک روزہ کتنے برابر ہے؟ 1 سال کے روزے کے برابر۔ راتوں کا عبادت کرنا چاہیے، اور اگر تہجد کا کیا ہے عادت نہیں ہے، تہجد نہیں پڑھتے، تو ان ایام میں کم سے کم تہجد کا اہتمام کر لیں، اور اگر تہجد میں نہ پڑھ سکتے ہو، اٹھ سکتے ہو، تو ایک روایت کے اندر یہ بھی آتا کہ عشاء کی فرض اور اس کے وتر کے درمیان کی جو بھی نماز ہے، اگر وہ جو ہے اس کو پڑھ لیتا ہے، جتنا بھی پڑھ لے اس کو قیام لیل میں شمار کر لیا جائے گا۔ اگر ہم رات میں نہیں اٹھ سکتے، ہم 10 بجے 11 بجے سو جاتے، 12 بجے سو جاتے،
تو عشاء کی نماز کے بعد فوری طور پر ہم یا وتر کی نماز نہ پڑھیں بلکہ اس کے بعد 6 رکعت 8 رکعت 10 رکعت سنت جو ہے اس کے پڑھنے کے بعد کچھ نوافل پڑھ لیں اور نوافل پڑھنے کے بعد اخیر کے اندر جو ہے وتر کی نماز پڑھ لیں اور وتر کی نماز پڑھنے کے بعد سنت وتر اور کیا ہے عشاء کے فجر کے درمیان کی جو عبادت ہوگی جو نفلی نمازیں ہوں گی وہ تہجد میں شمار کر لیا جائے گا وہ قیام الليل میں شمار کر لیا جائے گا عند اللہ اللہ نے یہ سہولت بھی ہمارے لیے رکھ دی ایک سورت کے لیے اس کا افضل ترین وقت تو وہی ہے کہ رات کے آخر پہر کے اندر جو ہے وہ ہے نا لیکن اگر کوئی اس کا اہتمام نہیں کر سکتا تو اس کے لیے یہ سہولت ہے کہ ایسا کر لے اس کو تہجد کا جو ہے ثواب مل جائے گا اس کو قیام الليل کا ثواب مل جائے گا دن کے اندر روزے کا اہتمام کرنا چاہیے رات میں عبادت کا تلاوت کا ذکر کا اذکار کا تسبیحات کا جتنا زیادہ زیادہ ہو سکے اس کا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے اور قربانی حتی الامکان کوشش کرنی چاہیے کہ ہم قربانی ضرور کریں قربانی ضرور کریں وہ دکھاوے کے لیے نہیں ہونی چاہیے مقابلے کے لیے نہیں ہونا چاہیے سبقت ایک دوسرے کے اوپر بننے کے مقصد سے اور ارادے سے نہیں ہونا چاہیے بلکہ صرف اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی کے لیے اللہ کا تقرب اللہ کا قرب حاصل کرنے کے مقصد سے یہ قربانی ہونی چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر آیا اگرچہ وہ روایت جو ہے اتنی مضبوط نہیں ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کے اندر وسعت ہے من کان له سعۃ لأن يضحی ولم يضحي فلا يقربن مسجدا لا مصلى عليه اگر کسی کے اندر گنجائش تھی اس کے اندر وسعت تھی اس کے اندر قدرت تھی تو وہ قربانی کرے لیکن اس کے باوجود اس نے قربانی نہ کرنے کا پختہ ارادہ کر لیا قربانی کر سکتا تھا لیکن وہ قربانی نہیں کر رہا ہے تو اس کو ہمارے عیدگاہ آنے کی کوئی ضرورت نہیں بڑی وعید ہے بڑی سخت وعید ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو متنبہ کیا کہ قربانی کرنی چاہیے استطاعت ہے صحابہ کرام جو ہے وہ تو ان کے پاس مال اور اسباب زیادہ نہیں تھے زیادہ گنجائش نہیں تھی بڑی مشکلوں سے دن اور رات گزرتے تھے لیکن اس کے باوجود صحابہ کرام پابندی سے کیا قربانی کیا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں جب تک رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسا سال نہیں کہ قربانی نہ کیا ہر سال پابندی کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کرتے رہے اور ایک ہی نہیں کرتے تھے ایک سے زائد کیا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو اپنی طرف سے کرتے اور ایک جو ہے امت کی طرف سے بھی کیا کرتے تھے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اگر اپنی طرف سے کریں تو کم سے کم اپنے آقا کی طرف سے بھی کر لیا کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھی کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کہ علی میرے بعد میری طرف سے قربانی کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہوئے ہیں حضرت علی کو وصیت کر کے میرے جانے کے بعد میں تو کرتا رہا ہوں جب تک حیات سے ہوں لیکن میرے جانے کے بعد ایسا نہیں کہ میرے قربانی بند کر دینا جب تک رہنا اس طرح سے قربانی کرتے رہنا تو ہمیں اپنی طرف سے بھی قربانی کرنی چاہیے اپنے گھر والوں کی طرف سے بھی کرنی چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھی کرنی چاہیے بلکہ جتنے کہا اولیاء اللہ صحابہ کرام ہیں صحابہ کی طرف سے بھی جو ہے قربانی کرنی چاہیے کبھی ان کے نام سے کبھی ان کے کبھی ابو بکر کے نام سے کبھی حضرت عمر کے نام کبھی حضرت علی کے نام سے کبھی حضرت عثمان کے نام سے صحابہ کرام کے نام سے بھی جو ہے قربانی کرنی چاہیے محدثین کے نام سے ائمہ اربعہ کے نام سے ائمہ کے فقہا اور محدثین کے نام سے قربانی اپنی طرف سے بھی کرنی چاہیے دوسروں کی طرف سے بھی قربانی کرنی چاہیے تو یہ قربانی ہونی چاہیے یہ سب سے بڑا عمل ہے سب سے اہم عمل ہے اس کی بڑی تاکید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے جس کے اندر گنجائش ہو گنجائش کی کیا ہے گنجائش کیا ہے حج کے اندر گنجائش کیا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا حج کے بارے میں وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا اللہ کے لیے
لوگوں کے اوپر بیت اللہ کا حج کرنا فرض ہے، لیکن کس کے اوپر؟ جو وہاں تک پہنچنے کی قدرت رکھتے ہیں۔ قدرت کے بارے میں فقہاء نے کہا وہ قدرت کون سی ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ راستہ معمول ہو، اس کے پاس اتنا مال ہو کہ جو اپنے بیوی بچوں اور جو ان کے زیر کفالت ہیں ان کو واپسی تک کا خرچ دینے کے بعد ان کے پاس اتنا مال ہو کہ وہ جا کر کے وہاں سے آ سکیں، اور راستے میں کا وہاں بھکاری کی طرح ہاتھ پھیلانے کی ضرورت پیش نہ آئے۔ مال ہے اتنا اور راستہ معمول ہے، اللہ تعالیٰ نے صحت اور تندرستی بھی دیا ہے، ہر کے اوپر کیا ہے، ہر حج پر ہو گیا جو ہے اللہ تعالیٰ نے یہ وسعت رکھی۔ اب یہاں پہ یہ ہے کہ قربانی کی وسعت ہو، وسعت کس چیز کا ہے؟ وسعت کے بارے میں فقہاء نے کہا کہ وہ قدر نصاب ہے، یعنی ہمارے پاس مال اتنا ہے کہ جس کے اندر زکات واجب ہوتی، چاندی کے شکل میں یا سونے کے شکل میں، اگر ہمارے پاس اتنا مال ہے تو ہمارے اوپر کیا ہو جائے گی؟ قربانی واجب ہو جائے گی، اور اگر اتنا مال ہمارے پاس نہیں ہے تو ہمارے اوپر کیا ہے؟ قربانی واجب نہیں ہوگی۔ زکات کے اندر حولان حول شرط ہے، سال کا گزرنا شرط ہے، لیکن صدقۃ الفطر کے اندر سال کا گزرنا شرط نہیں ہے، قربانی کے اندر بھی یہ شرط نہیں ہے۔ اگر ان ایام کے اندر قربانی کے دن ہمارے پاس اتنا مال ہے کہ جس کے اندر زکات واجب ہوتی ہے تو ہمارے اوپر قربانی کیا ہو جائے گی؟ واجب ہو جائے گی، اور یہی مراد ہے سائز۔ لیکن اگر اتنا مال بھی نہیں ہے اور ہم قربانی کرنا چاہتے ہیں، تب ہاں یہ تو بڑی اچھی بات ہے، یہ نیکی ہے، نیک کام دیر نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو روزے رکھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، رات میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، دنوں میں تلاوت اور ذکر و اذکار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان ایام کو جو اللہ تبارک و تعالی نے عظمت عطا کیا، تقدس عطا کیا ہے، اس سے ہمیں استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو خلوص دل کے ساتھ دکھاوے کے لیے نہیں بلکہ محض اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی اور اللہ کا قرب حاصل کرنے کے مقصد سے قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قربانی کے گوشتوں کو کیا غریبوں میں تقسیم کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، فریزر میں جمع کر کے رکھنے کی توفیق عطا نہ فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔